السلام علیکم اسلام ڈسکوری پر خوش آمدید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کسی شخص سے رات کے وقت اپنے گھر سفر سے اچانک آنے پر ناپسندیدگی کا اظہار فرماتے تھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لوگوں کو سفر سے رات میں بیویوں کے پاس لوٹ کر آنے سے روکا ہے امام ترمذی کہتے ہیں یہ حدیث حسن صحیح ہے یہ حدیث کئی سندوں سے جابر رضی اللہ عنہ کے واسطہ سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے آئی ہے اس باب میں انس ابن عمر اور ابن عباس رضی اللہ عنہ سے بھی احادیث آئی ہیں ابن عباس رضی اللہ عنہ سے بھی مروی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لوگوں کو رات میں بیویوں کے پاس سفر سے واپس لوٹ کر آنے سے روکا ابن عباس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس روکنے کے باوجود دو شخص رات میں لوٹ کر اپنی بیویوں کے پاس آئے نتیجہ انہیں اس نافرمانی کا یہ ملا کہ ان دونوں میں سے ہر ایک نے اپنی بیوی کے پاس ایک دوسرے مرد کو پایا سیدنا جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب تو رات کو سفر سے واپس لوٹے تو اپنے گھر والوں کے پاس نہ جا حتیٰ کہ غائب خاوند کی بیوی اس طرح استعمال کر لے زیر ناح بال مونڈ لے اور پرا گندا بالوں والی کنگھی کر لے پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سیدنا جابر سے فرمایا جب تو سفر سے واپس گھر میں آئے تو عقل مندی کو لازم پکڑنا یعنی حق جوزیت ادا کرنے کا اہتمام کرنا جابر رضی اللہ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت کرتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب آدمی سفر سے واپس آئے تو اس کا اپنے اہل خانہ کے پاس آنے کا بہترین وقت رات کا ابتدائی حصہ ہے حضور نے فرمایا اللہ اس شخص کے چہرے کو تر و تازہ رکھے جس نے میرے سے کوئی حدیث سنی پھر جیسے سنی ویسے اسے آگے پہنچا دیا